السلام علیکم ایوری ون، عبدالقادر یار ثقافت کلیکشن پر موجود ہیں۔ یہاں پر ڈیجیٹل پرنٹ کلیکشن لانچ ہوئے، تو اس کی ڈیٹیل ہم آپ کو دیں گے اور عبداللہ بھائی میں ڈیل کریں گے۔ السلام علیکم عبداللہ بھائی۔ جی یہ اس کا فرنٹ ہے ڈیجیٹل پرنٹ کا، اور یہ کلیکشن جو ہے اس کا رنگ والیوم 2 ہے، ڈیجیٹل پرنٹ کلیکشن پرنٹڈ فرنٹ ہے اس کا۔ دکھائیے گا بھائی اس کی بیک اور سلیپس، یہ اس کی ڈیجیٹل پرنٹ کی بیک ہے اور سلیپس، اس کی سلیپس ہیں، بہت فائن کوالٹی یوز کی ہوئی ہے اس میں، کاٹن فیبرک ہے، پلین ٹراؤزر ہے اس کے ساتھ، اور یہ اس کا شفون کا دوپٹہ ہے، ایمبرائڈریڈ چکنکاری دوپٹہ ہے، بہت اچھا خوبصورت اسٹائل دیا ہوا ہے، سوٹ پرنٹڈ ہے اور اس کے ساتھ دوپٹہ ایمبرائڈریڈ ہے چکنکاری کا۔ اس کی جو کاسٹ ہے وہ 2600 ہے۔ اس کا اسٹیچنگ اسٹائل دکھائیے گا، یہ اس کا اسٹیچنگ اسٹائل ہے، یہ اس کا سیکنڈ ڈیزائن ہے ڈیجیٹل پرنٹ کا فرنٹ ہے، دکھائیے گا بیک، اور اس کی بیک ہے، یہ اس کی سلیپس ہیں، کاٹن فیبرک ہے، پلین ٹراؤزر اس کے ساتھ، اور شفون کا دوپٹہ ہے، ایمبرائڈری اور چکن کیری کی بھی ہے، اس کی جو کاسٹ ہے وہ 2600 ہے 3 پیس۔ یہ اس کا اسٹیچنگ اسٹائل ہے، بہت خوبصورت اسٹچ کیا ہوا ہے۔ یہ اس کا تھرڈ ڈیزائن ہے ڈیجیٹل پرنٹ ہے فرنٹ اس کا، اس کی بیک ہے، یہ سلیپس ہیں اس کے ساتھ، کاٹن فیبرک ہے، پلین ٹراؤزر ہے اس کا، اور یہ اس کا شفون کا دوپٹہ ہے ایمبرائڈری میں، یہ پنی ورک بھی کیا ہوا ہے بارڈر پہ، یہ اس کا اسٹیچنگ اسٹائل ہے، یہ اس کا فورتھ ڈیزائن ہے ڈیجیٹل پرنٹ ہے پرنٹڈ کاٹن فیبرک پر ہے، پلین ٹراؤزر اس کے ساتھ، یہ اس کی بیک ہے، یہ اس کی سلیوز ہیں، یہ اس کا دوپٹہ ہے ایمبرائڈریڈ شیفون کا دوپٹہ ہے، یہ اس کا اسٹیچنگ اسٹائل ہے، یہ اس کا لاسٹ ڈیزائن ہے ڈیجیٹل پرنٹ کاٹن کا فرنٹ ہے، پلین ٹراؤزر اس کے ساتھ، یہ اس کی بیک ہے، یہ اس کی سلیوز ہیں،
ये इसका शिफॉन का एम्ब्रॉयडर्ड दुपट्टा है, बहुत खूबसूरत दुपट्टा बनाया हुआ एम्ब्रॉयडर्ड। चिकनकारी वर्क है, ये इसका स्टिचिंग स्टाइल है। ठीक है अब्दुल्ला भाई, बहुत शुक्रिया।